बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आर्टिकल 19 पीके के साथ मैं हूं ज़िशान बंगश और मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अली भट्टी। जी भट्टी साहब, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। जी नाजरीन, आज हम बात करेंगे भट्टी साहब, आपको पता है मुल्क के अंदर एक इम्पोर्टेंट जो है इस वक्त समात जो है वो जारी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। और वो जो समात है वो बेसिकली वो जो शुरू हुई वो तरक्याती फ़ंड के हवाले से शुरू हुई। तो जो तरक्याती फ़ंड्स हैं वो जो MPs और MNAs को हुकूमत की जानिब से जारी किए गए, तो उसी सिलसिले की आगे कड़ी से कड़ी मिलती जा रही है और उसी सिलसिले के अंदर डिवेलपमेंट्स आए रोज़ कोर्ट्स के अंदर हो रही हैं और सियासी हवाले से भी हो रही हैं। जी नाज़रीन, अगर हम इसका आपको थोड़ा बैकग्राउंड बताएं तो भट्टी साहब, चूँकि आपको पता है कि इसका बैकग्राउंड यह है कि इमरान खान साहब ने तरक्याती फ़ंड्स हैं वो कुछ MPs और MNAs को जारी करने के जो है वो अहकामात दिए थे कि आप जो है मेंबरान को तरक्याती फ़ंड जारी करें। और दूसरी तरफ उसके पैरेलल ही अगर आप देखें तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक केस चल रहा था बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से। चूँकि इस पर हमारी पहले भी बात हो चुकी है, लेकिन हम इस पर डिटेल में बात नहीं करेंगे, एक उसको मुख्तसरन बात करेंगे। चूँकि बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से केस चल रहा था और जब उनसे पूछा गया इलेक्शन कमीशन से कि आप बल्दियाती इलेक्शन क्यों नहीं करवा रहे, इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हमारे पास तो पैसा नहीं है। तो इस पर जस्टिस काजी फाइज़ ने कहा था कि जो आप मेंबरान को फ़ंड जारी कर रहे हैं, अगर आप देखें तो वही फ़ंड अगर आप बल्दियाती इलेक्शन पे लगा लें तो बल्दियाती इलेक्शन मुल्क के अंदर ईज़िली हो सकते हैं। ये तो बात जिस पर हमारी पहले भी बात डिस्कशन काफ़ी हो चुकी है। इसके अलावा जो मेन जो बात है वो ये है कि जो तरक्याती फ़ंड के हवाले से जो एक बात चल रही थी कि इमरान खान साहब ने जारी करने के अहकामात दिए हैं कि इनको फ़ंड जारी किए जाए MPs MNAs को, लेकिन आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब इस चीज़ से मुकर गए। जी, वो इमरान खान साहब इस चीज़ से मुकर गए और उन्होंने कहा कि मैंने किसी किस्म के फ़ंड्स जारी करने के अहकामात नहीं दिए और ना ही मैं किसी को फ़ंड जारी कर रहा हूँ। बेसिकली ये फ़ंड जारी करने का जो एक आप कह लें कि इसका जो पस मंज़र था और जिसको एक लिया जा रहा है, कनेक्ट किया जा रहा है, वो इस चीज़ से इसका कनेक्शन जोड़ा जा रहा है कि बल्दियाती इलेक्शंस पर असरअंदाज होने के लिए फ़ंड जारी किया गया। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस चीज़ की जब सुनवाई हुई तो तब जो अटॉर्नी जनरल साहब थे उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब का जब जवाब जमा करवाया गया तो इमरान खान ने अपनी वो सारी जो बात थी फ़ंड्स वाली वो अपने सेक्रेटरी पर डाल दी। उन्होंने कहा जी मेरे इस चीज़ से कोई लेना देने नहीं है और ये जो नोटिफिकेशन है, ये जो अहकामात हैं, ये सेक्रेटरी ने किया है। अब भट्टी साहब, यहाँ पर आपसे एक सवाल है कि इमरान खान साहब मुल्क के वज़ीर आज़म हैं और वज़ीर आज़म साहब जो है उनके अंडर जो ग्रांट जा रही है, जो फंड जा रहे हैं, क्या वो उनसे बगैर पूछे एक सेक्रेटरी का खुद ये काम कर सकता है? देखें जी, अगर सेक्रेटरी ये काम कर रहा है तो वज़ीर आज़म, मैं कहता हूँ कि इतना नालायक उसे कह सकते हैं कि उसे ये ज़रूरत ही नहीं पेश आती कि वो सेक्रेटरी से कुछ पूछे। सेक्रेटरी क्यों उस वज़ीर आज़म की इजाज़त के बगैर ये सब कुछ कर रहा है? ये बड़ी ही मतलब कि अहमकाना बात है कि मुझे पता नहीं है, मुझे इस चीज़ का मतलब इल्म आप नहीं सेक्रेटरी है। पर डाल दें जी। ये तो इस तरह की MP है, मतलब या MNA हो किसी भी हल्के का, और जब मतलब उसका जो नीचे PA हो वो किसी किस्म का जब कोई काम करता, फॉर एग्जांपल वो कोई रोड बनवा देता है और रोड में करप्शन होती है और जब वो MNA से पूछा जाता है तो वो कहता है नहीं जी मैंने तो नहीं, तो PA ने किया, ये मैंने तो रोड बनवाया ही नहीं है। तो क्या PA खुद रोड बनवा सकता है? कभी भी नहीं ऐसा। तो मतलब आप वज़ीर आज़म की इजाज़त के बगैर मैं तो नहीं कहता कि इतनी खतीर रकम जो कि MNAs MPs जो उनके अंदर सूबाई हुकूमतें आती हैं, इतने ज़्यादा अरकान हैं, उनको जो फ़ंड्स जारी होने थे और वो भी वज़ीर आज़म को पता नहीं अच्छा, है। यहाँ पर एक और बताइएगा कि चूँकि एक ख़बर चलती रही और ये मीडिया के अंदर रही खबर कि तरक्याती फ़ंड जो है वो जारी करने का ऐलान कर दिया इमरान खान साहब ने, और फिर जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला गया तो आगे से जवाब ये मिला कि ये मैंने तो नहीं किया, तो सेक्रेटरी ने किया। सारी बात सेक्रेटरी पर डाल देगी। ऐसे ही कि ये जो है फंड रेजिंग हमने नहीं की, ये एजेंट्स ने की। ठीक है, एजेंट्स ने की। बात है। तो अब मैं यहाँ पर जो बात आपसे पूछना चाह रहा हूँ, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ भट्टी साहब कि आप इसका ज़रा मुझे मुफस्सल जवाब दीजिएगा कि ये जो इस किस्म की दलीलें हैं, इस किस्म की लॉजिक्स हैं, चलो वो तो एक साइड पर है ना, तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने इस अपने जो तरक्याती फ़ंड वाला सिस्टम था इससे बैकअप क्यों लिया, बैक पे क्यों चले गए? जब ऐलान कर दिया जारी करने का तो फिर सेक्रेटरी पे क्यों डाल दिया उन्होंने?
وہ کہتے ہیں کہ ہاں میں نے جاری دیکھیں کیا. یہ وہ بہت برے پھنس رہے تھے اس چیز کے اندر، کیونکہ آگے جو چیف جسٹس بیٹھے تھے وہ ایک مشہور ہیں کہ وہ ایک انصاف پسند چیف جسٹس ہیں جو کہ کسی بھی دباؤ میں نہیں آتے، لہٰذا ویسے بھی یہ غیر آئینی کام تھا، اس سے ان کو بیک فٹ پہ جانا ہی پڑنا لیکن تھا. عمران خان صاحب پہلے خود اس چیز کی مخالفت کرتے ہیں. جی کیونکہ ان بالکل. کی کہتے ہیں عمران خان صاحب واحد وہ لیڈر ہے کہ جن کی سب سے بڑی جو اپوزیشن ہے ان کی اپنی ویڈیوز ہیں. جی بالکل. مطلب ان کو کسی کی اپوزیشن کی ضرورت میرے خیال میں ہے ہی نہیں ہے. وہ جو بات کرتے ہیں وہ ان کی اپوزٹ ان کی ویڈیو آ ہی جاتی ہے. دیکھیں سب سے جو تشویشناک بات ہے حال ہی میں کہ جو وزیر اعظم کا جواب کو تسلی بخش قرار دینا، مطلب کہ ایک وزیر اعظم ہے وہ ایک کام کر رہا ہے، سب کو پتہ ہے، اس کے بعد وہ عدالت میں جا کے کہہ رہے ہیں نہیں میں یہ نہیں کر رہا تھا، اور اس کو تسلی بخش قرار دینا بہت بڑا المیہ ہے. دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے کیا نہیں، لیکن جو پچھلے وزیر اعظم آئے ان کے کسی جواب کو تسلی بخش نہیں قرار دیا گیا. یہ وہ واحد ایک وزیر اعظم آیا اس کے اگر آپ یہ دیکھیں کہ ایک اور جو ایک مین چیز جو ڈیولپمنٹ ہوئی، جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، ان کو جو ہے واٹس ایپ پر کچھ ڈاکومنٹس آئے. چودھری صالح نامی کوئی شخص ہے جو کہ مبینہ طور پر چودھری شجاعت حسین کے بیٹے ہیں غالباً، تو ان کے حلقے میں جو ترقیاتی کام ہوئے ہیں ان کی جو تمام ڈیٹا ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے واٹس ایپ نمبر پر موصول ہوا. بچوں کے سوشل میڈیا پر کل وہ گردش بھی کرتا رہا اور ساروں اس حوالے سے کہ کیا ہے وہ. اب ان کو موصول ہوا تو پھر کل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب اس کیس کی سنوائی کر رہے تھے تو انہوں نے یہ بات بھی کی کہ چودھری صالح نامی کوئی شخص ہے، اس کا یہ دیکھیں جی مطلب آیا ہے مجھے واٹس ایپ. تو اس کے بعد جو چودھری صالح ہیں انہوں نے اس بات کی تردید کی اور انہوں نے کہا کہ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جانتا بھی نہیں ہوں اور میں نے اس قسم کے کوئی ڈاکومنٹس نہیں بھیجی، لہٰذا میں اس چیز کی تردید کرتا ہوں. بعد میں وہ جو ڈاکومنٹس ہے وہ جو ڈیٹا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس وہ انہوں نے سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا کہ یہ دیکھیں یہ ڈیٹا جو ہے یہ میرے پاس آیا ہے. اچھا اب یہ کیا کیا سر یہ مطلب دیکھیں کس طریقے سے انہوں نے تو اپنی طرف سے سوچا ہوگا کہ چودھری صالح صاحب نے کہ میرا نام نہیں آئے گا اور ہو میں سکتا ہے ایک چودھری انفارمیشن ہے کیا ہے مطلب یہ کسی اور نے کیا ہے کیونکہ ہمارے پاس کنفرمیشن تو نہیں دیکھیں ہے. یہ مبینہ طور چودھری پر برادران وہ اپنی سیاست پہ ہیں، وہ مل تو گئے ہیں ان کے ساتھ لیکن انہیں دوبارہ پنجاب پہ اپنی حکومت قائم کرنا ہے. وہ کبھی بھی نہیں چاہ سکتے کہ عمران خان یہاں پہ مضبوط ہو یا وہ ایسا مطلب کہ لیڈر بنے کہ وہ دوبارہ سے پنجاب پہ اپنی حکومت بنا سکے یا کچھ ایسا بھی ہے. ان کی ایک اپنی سیاست ہے، وہ نہیں چاہتے اور وہ کوشش کرتے رہتے ہیں اندر. جیسے کہ مولانا فضل الرحمان سے وہ لانگ مارچ پہ گئے مولانا صاحب تو انہوں نے بات چیت طے کی جو کچھ بھی تھی. جی یہ ایسا ہی کچھ معاملہ ہے. چور صاحب جو ہیں اچھا یہاں پر یہ اگر ایک اور چیز بھی ہے دیکھیں اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں تو اس میں ہم نے دیکھا کہ اس ملک کے اندر ناظرین جو وزراء اعظم ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ بھی اسی ملک کی عدالت کے اندر پیش ہوتے رہے اور ان کو باقاعدہ اسی عدالت کے اندر سزا بھی دی گئی. جو راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں وہ عدالتوں میں پیش ہوتے رہے، میاں نواز شریف صاحب ہیں وہ عدالتوں میں پیش ہوتے رہے. ٹھیک ہے، اور اب اس وقت بات چل رہی تھی کہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کو ایک آئینی استثناء حاصل ہے تو لہٰذا جو ہے ان کو چلیں بھائی ان کو نہیں طلب کیا جا سکتا کہ وہ پیش نہیں ہو سکتے. تو چلیں یہ معاملات جو ہے اس وقت وہ ایک دنیا کے سامنے آ رہے ہیں، وہ دنیا ساری دیکھ رہی ہے کہ کیا اس وقت سلسلے چل رہے ہیں ملک کے اندر اور کیا سسٹم اس وقت جو ہے وہ چل رہا ہے. تو ڈیفینیٹلی اس کا جو فیصلہ ہے وہ بھی سپریم کورٹ نے ہی کرنا ہے کیونکہ یہ کیس سپریم کورٹ کے اندر اس وقت پینڈنگ ہے اور چل رہے ہیں. لیکن اس کے اندر جو ایک مین جو ایک ڈیولپمنٹ کل ہو چکی ہے وہ یہ ہے کہ کل رات کو جو ہے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا باقاعدہ کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ عمران خان سے متعلق کسی بھی قسم کا کیس نہیں سن سکتے اور ان پر کیس سننے پر جو ہے ان کو روک دیا گیا. اس حوالے سے پابندی تو نہیں کہہ سکتے لیکن ان کو روک دیا گیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کی طرف سے. تو ابھی دیکھیں گے اس کے اوپر مزید کیا آگے بات ہوتی ہے، جو بھی سلسلہ ہوگا اس پر دیکھیں گے. اب جو ایک مین چیز بھٹی صاحب جو ہے اس وقت جس کے شاید ہم ابھی انتظار میں ہیں کہ اس کے اوپر پاکستان بار کونسل کیا رد عمل دے گی اور اس کے اوپر جو مطلب قانون کے جو لوگ ہیں وہ بہتر بتا سکتے ہیں اس کے اوپر کیا اس کے اوپر کیا رائے ہوگی اور اس کے اوپر
سمجھا نہیں جا سکتا یہ کس قانون کے تحت ہے کہ کون سا جج کس کی سماعت کر سکتا ہے اور کس کی نہیں کر سکتا. یہ بڑی ایک پیچیدہ سی بات اچھا ہے. ایک اور بات جو مین بات ہے وہ واٹس ایپ کا سلسلہ پھر شروع ہو گیا ہے نا مطلب جی جس طرح مطلب وہ پہلے کہتے تھے کہ واٹس ایپ والا اس دفعہ جیسے قاضی فائز صاحب کو واٹس ایپ آیا. تو یہ مطلب یہ واٹس ایپ کا جو کنیکشن ہے نا یہ بالکل بھی ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا اور کسی نہ کسی رخ سے آ ہی جاتا ہے. تو بہتر ہے کہ واٹس ایپ کو بند ہی کر دیا جائے. ایک بات تو پھیل چکی تھی کہ واٹس ایپ آپ کے سارے میسیج ساری چیزیں تو مطلب ایکسپوز ہو چکی تھی پہلے بھی. لیکن پھر بھی واٹس ایپ چل رہا ہے. واٹس ایپ لیکن اب ٹیلی گرام مطلب کافی اس کی جگہ لے دیکھیں ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ٹیلی گرام جگہ لے لے واٹس ایپ. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ٹیلی گرام اس چیز کے لے لے جگہ. تو یہ ناظرین اس وقت اگر آپ دیکھیں تو یہ معاملات چل رہے ہیں ملک کے اندر اور یہ ابھی جو کچھ کیسز ہیں یہ پینڈنگز ہیں اور ان کا جو فیصلہ ہے وہ آنا نہایت ضروری ہے. اور آپ دیکھیں گے جو ایک سب سے بڑا جو بھٹی صاحب دیکھیں کہ المیہ دیکھیں کہ اس وقت جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ مفلوج ہو کر رہ گئی ہے. پارلیمنٹ نے ان 2.5 سالوں میں کسی قسم کی قانون سازی نہیں کی. پارلیمنٹ وہ ادارہ ہے جو اس ملک کے اندر قانون سازی کرتا ہے لیکن اس ملک کو آرڈیننس کی ایک فیکٹری بنا دیا گیا. پہلے ایک واہ آرڈیننس فیکٹری تو تھی لیکن اب پورا ملک جو ہے وہ ایک آرڈیننس کی فیکٹری بن چکا ہے. اور اب آپ دیکھیں کہ جو سینٹ الیکشن کا طریقہ کار ہے اس کو بھی تبدیل کرنے کے لیے آرڈیننس بنایا جائے کہ آپ آرڈیننس کے ذریعے جو ہے آپ اس طریقے سے کر دیں. تو یہ اس وقت معاملات ملک کے اندر چل رہے ہیں. تو آنے والے دنوں میں جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی سوال چونکہ ابھی یہ کیس جو ہے وہ آگے پروسیڈ ہو رہا ہے تو اس پر مزید بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. فی الوقت کے لیے نشان بنگش اور ایڈوکیٹ علی بھٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.